अस्सलाम वालेकुम। आत्मी नामा के 3 और बंदों के साथ आपके साथ नज़ीर की नज़म अब अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही है और यहाँ अब मुख्तलिफ़ समाजी पेशों हैसियतों के बाद अब नज़ीर इंसान के किरदार की तरफ या उसके अमूमी रवैयों की तरफ ज़्यादा जा रहा है। गुज़श्ता बंद में हमने ये देखा था कि वो इंसान की शक्ल सूरत की बात करता है, उल्टा तबाह होने या चांद का टुकड़ा होने की बात करता है। इस बंद में आकर बंद नंबर 15 में वो दौलत की या उसके इंसान के ऐश व आराम की, लिबास, उसकी ज़िंदगी के लुत्फ़ की बात करता है और उनकी बात करता है कि जिनके पास ऐसा कुछ नहीं। एक आदमी है कि जिनके ये कुछ ज़र्क बर्क हैं, रुपए इनके पाँवों में सोने के पर्क हैं, झुमके तमाम गर्ब से ले ताबशर्क हैं, कमखाब ताज शालों दुशालों में गर्क हैं और चीथड़ों लगा है सह वो भी आपने। वो लोग जिनके पास दौलत का अंबार है, कीमती से कीमती कपड़े की वो पोशाकें पहनते हैं, लिबास पहनते हैं, जिनके पास झुमके ज़ेवरात हैं, उनके कदमों में सोने के फर्श बिछाए जाते हैं कि वो ज़मीन पर कदम न रखें। देखिए, असल में ये मिसरा रुपए इनके पाँवों में सोने के फ़र्क हैं, ये एक तलमीह है। क़स्सा चहार दरवेश एक उर्दू की कदीम और अजीम दास्तान, उसमें एक क़स्सा ये भी है कि एक ऐसा दौलतमंद शख्स कि जो ज़मीन पर कदम नहीं रखता, मिट्टी उसके कदमों को छू ना जाए, उसके ग़ुलाम, उसके खादिम जब वो चल रहा होता था तो उसके सामने सोने की ईंटें बिछाते चले जाते थे कि कहीं हमारे आका के पाँव मिट्टी से गंदे ना हो जाएं। ये एक उर्दू के बहुत मशहूर किस्से का एक किरदार है। नज़ीर ने वो तलमीह इस्तेमाल की है कि उनके कदमों में, उनके पाँवों के नीचे सोना बिछा दिया जाता है। इस कदर अमीर, इस कदर दौलतमंद लोग के ज़र्क बर्क शाही लिबास पहने हुए हैं, ज़ेवरात हैं, कमखाब और ताश, ये 2 अपने ज़माने के बहुत महंगे और बहुत खूबसूरत कपड़ों के नाम हैं। शालों दुशालों में गर्क हैं। शाल, चादरें या लिबादे, आपने कदीम मुग़ल दौर की तस्वीरें वग़ैरह देखें तो उनके बड़े बड़े भारी अमामे उन्होंने बांधे हुए हैं, चादरें हैं, अबाएँ हैं, कबाएँ हैं। उनके लिबास को देखिए पर आपको अंदाज़ा होगा कि शालों दुशालों में गर्क। नज़ीर ये कहना चाहता है कि जिनके पास बेहतरीन लिबास है, बस दौलत है, ज़रो जवाहिर है और चीथड़ों लगा है सह वो भी आपने। वो शख्स भी इंसान है कि जिसके पास मुकम्मल लिबास तक नहीं, पैबंद लगा हुआ भी नहीं, फटा हुआ भी नहीं, चीथड़े कपड़े की धज्जियाँ, फटे हुए कपड़े के टुकड़ों से वो अपना तन ढांप रहा है और चीथड़ों लगा है। सो है वो भी आदमी। बात यह है कि
نظیر یہ کہتا ہے کہ دولت مند ہو یا غریب، اعلیٰ ہو کہ ادنا، ہے وہ انسان ہی۔ اور پھر بند نمبر 16، ایک ایسے ہیں کہ جن کے بچھے ہیں نئے پلنگ، پھولوں کی سیچ ان پر چمکتی ہے تازہ رنگ، سوتے ہیں لپٹے چھاتی سے معشوق شوق و شنگ، 100 طرح کے عیش کے کرتے ہیں رنگ ڈھنگ، اور خاک میں پڑا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ کہنا یہ چاہا کہ وہ شخص جس کے پاس سب کچھ ہے، جس کے لیے سیج سجائی گئی ہے، دولہا جو اس دن کا خوش نصیب یا خوش ترین انسان ہے کہ جو زندگی میں انتہائی خوش ہے، ایسا لگتا ہے کہ اس کے دل کی آرزو پوری ہو گئی، وہ بھی انسان ہے کہ جس کے پاس ہر عیش و آرام، ہر خوشی کا سامان تمانیت موجود ہے، وہ بھی انسان ہے، اور خاک میں پڑا ہے سو ہے وہ بھی آدمی، کہ جس کے پاس کچھ نہیں، کہ جو مکمل طور پہ بے مایہ ہے، بے حیثیت ہے، وہ بھی انسان ہی ہے۔ اور پھر حیران ہوں یارو دیکھو تو یہ کیا سوانگ ہے، اور آدمی ہی چور ہے اور آپ ہی تھانگ ہے چھینا جھپٹی کہیں اور کہیں مانگ تانگ ہے، دیکھا تو آدمی ہی یہاں مسئلے رانگ ہے، فولاد سے گھڑا ہے سو ہے وہ بھی آدمی۔ ایک اور پہلو، ایک طرف نظیر یہ کہتا ہے کہ دیکھو میں اس دنیا کے ان مختلف سوانگ، روپ، ڈرامہ، ڈسگائز، میں دنیا کے اس کثیر الجہات انداز سے حیران ہوں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں دنیا کو کیا کہوں، کیا سمجھوں، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کا اصل روپ کیا ہے، کہ یہ کتنے چہرے بدلتی ہے، یہ کس انداز میں ہمارے سامنے پیش ہوتی ہے، کس طرح آتی ہے، کہیں انسان چور ہے اور کہیں تھانگ چوروں کے چھپنے کی جگہ بن رہا ہے، کہیں وہ ان چوروں کو پناہ دے رہا ہے، اور پھر کہیں چھینا جھپٹی ہے، کہیں وہ زور زبردستی کے ساتھ کسی کا حق چھین رہا ہے، کسی کو اس کی جائز ضرورت سے محروم کر رہا ہے، اور کہیں ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہو رہا ہے۔ یہ کیسی دنیا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ انسان ہی ہے۔ کہیں انسان مسئلے رانگ ہے، رانگ کچا لوہا جو ٹوٹ جائے گا، کمزور ہے، جو کسی آزمائش، کسی تکلیف، کسی مارکے میں آپ کا ساتھ نہیں دے سکتا، مکمل نہیں ہو سکتا، وہ بھی انسان ہے، کمزور، ناتواں، مسئلے رنگ، کسی امتحان میں پورا نہیں اترتا، اپنی زبان، اپنی وفا میں سچا نہیں، وہ بھی انسان ہے، اور فولاد سے گھڑا ہے کہ جو شخص لوہے کی طرح مضبوط ہے، جو ہر امتحان، ہر آزمائش میں پورا اترے گا، وہ بھی انسان ہے، اتنے مضبوط کردار کا ہے، وہ جرأت، بہادری، وہ کمٹمنٹ رکھتا ہے کہ آپ اس کو توڑ نہیں سکتے، اس کو بکھیر نہیں سکتے، وہ بھی انسان ہی ہے۔
نذیر اس دنیا کے مختلف روپ دیکھ کر پریشان ہے، وہ یہ سوچ کے حیران ہے کہ دیکھو یہ دنیا کس قدر عجیب ہے، لیکن اس کے باوجود یہ اپنی اس تمام حیرت انگیز ڈائیورسٹی کے ساتھ، تفرقے کے ساتھ، کثیر الجہاتی ہونے کے باوجود ہر ایک انسان ہے، آدمی ہے، وہ جو کچھ بھی ہو انسان تو ہے۔ بہت شکریہ۔